वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। जरा बात करते हैं जी अब नित नए ट्रेंड्स के हवाले से, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप इस विंटर सीजन में ट्रेंडी नजर आएं। सो लेट्स फाइंड आउट व्हाट्स हैपनिंग इन द वर्ल्ड ऑफ मेकअप एंड हेयर। एक छोटा सा सेगमेंट जो आपके लिए एक कैप्सूल हो सकता है, जिससे आपको ये पता चले कि व्हाट्स ट्रेंडिंग इन द विंटर्स ऑफ 2021। हमारे साथ मौजूद हैं जी सदफ जुनैद। आप मेकअप और हेयर स्टाइलिंग एजुकेटर हैं एंड यू आर ऑल्सो द फाउंडर ऑफ सैडीज एकेडमी। बहुत शुक्रिया सदफ हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट कलर्स आर ट्रेंडिंग, खास तौर पे अगर पार्टी मेकअप की बात की जाए, भाई ब्राइडल का तो सबको पता होता है कि दुल्हन ने क्या तैयार होना है, कैसे तैयार होना है, उसके पास ऑलरेडी कुछ ना कुछ आइडियाज होते हैं। लेकिन मुझे ये बताइए कि जो खवातीन अपने घर की किसी तकरीब में जरा प्रॉपरली तैयार होकर जाना चाहती हैं, उनके लिए क्या ट्रेंड्स हैं? Thank you so much, Sidra, for inviting me on your show. एक्चुअली ट्रेंड्स तो चेंज होते रहते हैं, आपको पता है, बट आजकल जो लेटेस्ट ट्रेंड है वो है नो मेकअप लुक एट ऑल। अब क्लाइंट्स आते हैं और वो कहते हैं कि नो मेकअप लुक चाहिए। दैट डज नॉट मीन कि नो मेकअप इज नो मेकअप। नो मेकअप इज सो लाइट एंड नाइस कि आपकी स्किन ग्लो भी करती है, आप खूबसूरत भी लग रहे होते हैं और मेकअप भी हुआ होता है। तो इसमें जब आमतौर पे लोगों का शायद ख्याल ये है कि नो मेकअप का मतलब है कि कोई प्रोडक्ट्स नहीं लग रहे। अगर मैं आपसे बेसिक रेसिपी, जो लोग अगर सैलून नहीं जाना चाहते, घर में नो मेकअप लुक क्रिएट करना चाहते हैं, तो व्हाट आर सम ऑफ द बेसिक थिंग्स दैट दे नीड टू हैव? बेसिकली नाइस ग्लोइंग स्किन की जो मेन रेसिपी है, ऑब्वियसली आप हाइड्रेटेड रहें। फाउंडेशंस इतने नेचुरली आजकल जो प्रोडक्ट्स आते हैं मार्केट में, स्किन को जितना क्लोज कॉम्प्लेक्शन से आप फाउंडेशन के शेड को रखेंगे, उतना आपके अंदर एक नेचुरल ग्लोई एक इफेक्ट आता है। एंड यू नो वो केकी और वो चैपी किस्म का मेकअप अब इट्स ऑफ। लाइट ब्राउज आ गए हैं दोबारा मार्केट में, नाइस ग्लोइंग आईज आ गई हैं, लाइट सा लाइनर हो, नाइस नेचुरल लैशेज हो। एंड क्लाइंट्स डिमांड भी आजकल यही कर रहे हैं कि हमें बिल्कुल नो मेकअप लुक, हल्की सी लिपस्टिक हो। बस एक्चुअली आजकल स्किन पे बहुत ज्यादा फोकस है कि स्किन बहुत नेचुरल नजर आनी चाहिए। मुझे ये बताइए कि इतने सारे डिफरेंट वेज ऑफ कवरेज मौजूद हैं। लोग बीबी क्रीम भी इस्तेमाल कर रहे हैं, टिंटेड मॉइस्चराइजर्स भी हैं, एक्चुअल बेस भी है, और जितने ट्यूटोरियल्स मैं देखती हूँ उसमें एक नहीं कई चीजें। आपके पास ब्रॉन्जर भी होना चाहिए, हाइलाइटर भी होना चाहिए, आपका कलर करेक्टर भी होना चाहिए। आप अगर किसी की स्किन में कोई बहुत ज्यादा मसले नहीं है तो आप क्या रेकमेंड करेंगी? करेक्शन की तो फिर बिल्कुल जरूरत नहीं है। थोड़े बहुत डार्क सर्कल्स तो हम सबको हैं, स्पेशली अगर हम लोग वेल रेस्टेड नहीं होते हैं तो उसकी करेक्शन की जरूरत है। कोई फ्लॉज हैं, कोई हल्के फुल्के, कोई मुंह पे दानों के मार्क्स हैं, कोई स्कार्स हैं, उसके लिए छोटी मोटी करेक्शन की जरूरत है। बट कॉन्सेप्ट इतना डिफरेंट है यहाँ पे कि अगर आपको जरूरत नहीं भी है करेक्शन की, सो स्टिल यू बाय सो मेनी प्रोडक्ट्स, बिकॉज सोशल मीडिया का इतना इन्फ्लुएंस है कि अगर जरूरत नहीं भी है, सो यू नो पीपल एंड अप बाइंग अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स। तो उसकी जरूरत नहीं है। अगर आपको सही तरीकेकार आता है मेकअप का, जो कि हम एजुकेट करते हैं लोगों को, पाकिस्तान का थोड़ा सा, सब कॉन्टिनेंट का एक्चुअली ट्रेंड यही है कि आप अगर गोरे हैं या आपका कलर फेयर है तो देन ओनली यू विल लुक ब्यूटीफुल। अदरवाइज आप यकीन करें, जब हम एजुकेट कर रहे होते हैं अपने स्टूडेंट्स को, हम यही कहते हैं, हम इन्हांस करते हैं आपके नेचुरल ब्यूटी को। आप अपने नेचुरल फीचर्स को इन्हांस करें, हल्की फुल्की थोड़ी सी टचअप्स कर लें, एंड थोड़ी सी कॉन्टोरिंग, नाइस स्किन। तो आई थिंक दैट इज इनफ। वी डोंट नीड अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स टू लुक ब्यूटीफुल, यू नो। वेरी ट्रू। सदफ, मुझे बताएं, आजकल आईलैश एक्सटेंशंस का बहुत फैशन है, उस पर क्या कहेंगी? आईलैश एक्सटेंशंस, अगर तो सही एक्सटेंशंस लगी हुई हैं, लिटरली सिद्रा मैं आपको बताऊं तो आप बहुत अच्छे लगते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है, हो जाती है। लेकिन मैंने ब्लंडर्स भी देखे हैं, ट्रस्ट मी। आंखों के जो आपका जो व्हाइट पार्ट है वो बिल्कुल हाइड हो जाता है, लैशेस बिल्कुल आपकी आंखों को कवर कर देती हैं। उसमें टेक्नीशियन माहिर होना बहुत जरूरी है। इसलिए अगर गलत हो जाए, में थोड़ा सा एजुकेट भी करें सदफ के, जिन लोगों को लगता है कि उन्होंने अपने आई लैशेस को एक्सटेंड करना है, यू नो उसको अपना फोकस बनाया हुआ है उन्होंने, व्हाट आर द ऑप्शंस अवेलेबल? हम लोग कहते हैं कि जी परमानेंट एक्सटेंशंस भी हैं, पर्मिंग भी आप कर सकते हैं, इसके अलावा आप यू नो वन यूज वाली आप लैशेस भी लगा सकते हैं। सो व्हाट आर द डिफरेंट ऑप्शंस पीपल हैव?
ون یوز والی جو آئی لیشز ہیں اس میں آپ کے پاس آپشن ہے. فار ایگزامپل اف یو گیٹ انکمفرٹیبل ود دا پرماننٹ آئی لیشز, بیکاز بہت ساری دفعہ فیڈ بیکس ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ جب آئی لیش ایکسٹینشنز لگتی ہیں تو سم ٹائمز دے پوک یور آئیز, تو وہ دین یو آر اسٹک وتھ اٹ. لیکن اگر آپ ون ٹائم یوز کرتے ہیں, آپ نے لگایا گلو سے, آپ نے ہٹا دیا, یو نو یو آر ایٹ یور کمفرٹ لیول. کچھ لوگ رات کو سوتے ہیں تو وہ سو بھی نہیں سکتے ہیں کیونکہ ان کو ہوتا ہے کہ نہیں یہ یو نو اٹس ڈسٹربنگ آور سلیپ آلسو. تو آئی تھنک جو چیز آپ ایزیلی ریموویبل ہے دیٹس مور بیٹر آئی گیس. جی, اور جو لوگ پرماننٹ یا سیمی پرماننٹ کی طرف جاتے ہیں, واٹ اباؤٹ دا اسپرمنگ آف دا لیش؟ پرمنگ اگین اگر ٹیکنیشین صحیح نہیں ہے تو دیٹ کین ایکچولی رون یور لک, یور میک اپ اسٹائل, یور آئی شیپ اینڈ ایوری تھنگ. تو ڈپینڈ کرتا ہے, آئی ٹو آئی پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. اینڈ ایوری آئی ڈز ناٹ نیڈ دی آئی لیش ایکسٹینشن اینڈ پرمنگ آلسو. اچھا, ایک اور چیز جو ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں, اس کے لیے سوالات بھی آ رہے ہیں. آئی براؤ ٹنٹنگ, ابھی آپ نے جیسے ذکر کیا کہ زیادہ تر لوگ لائٹر آئی براؤز تھوڑی سی فلنگ کے ساتھ, کہ اگر ان کو کہیں کہیں پیچینس لگ رہی ہے تو آپ نے اس کو شیپ کر لیا. لیکن ٹنٹنگ کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ اور ایک سوال جو خصوصاً اس پہ آیا ہے کہ بیکاز اٹس کلر, بیکاز اٹس کیمیکل, کیا آئی براؤ ٹنٹنگ کی وجہ سے آپ کی آئی براؤ ہیئر وائٹ ہونے کا, ان کے گرے ہونے کا خدشہ ہے؟ دیکھیں, ہم تو آئی برو ٹنٹنگ یا انکنگ جس کو کہتے ہیں, یا اب ٹیٹوئنگ بھی کہتے ہیں, وہ اسی لیے کروا رہے ہیں بیکاز ایدر دیر آر نو ہیئر یا پھر بال وائٹ ہیں یا گرے ہیں. لیکن اگین آئی وڈ پرسنلی سجیسٹ کہ اینی تھنگ وچ یو کین ڈو ایکسٹرنلی, مینس کہ اگر جیسے آپ نے لیشز کی بات کی ہے کہ پرمنگ آپ نہ کرائیں, آپ ون ٹائم یوز کر لیں, یا اسی طرح سے آپ آئی برو کے اچھے پاؤڈرز ملتے ہیں, اب تو یو نو کریمز ملتی ہیں, آئی برو کے شیڈز ملتے ہیں. اگر اف یو کین ڈو اٹ ایکسٹرنلی, بیکاز پروز اینڈ کونس ہر چیز کے ہیں. اس میں یہ کہ اگر آپ ٹیٹوئنگ کرتے ہیں, فار ایگزامپل اف سم تھنگ گوز رانگ, اگین دیٹس ناٹ گڈ فار یور اسکن. جبکہ آپ ہیئر کو جب ڈائی کر لیتے ہیں یا کلر کر لیتے ہیں, جیسے ہم اپنے بالوں کو کلر کرتے ہیں, ایونچولی دے کلر اترتا ہے, ڈائی اترتا ہے. کیمیکل یو ڈونٹ نو, اس کے اندر آپ پیچ ٹیسٹنگ بھی نہیں کر سکتے. یو آر آلسو یو نو آپ ایک بریو کر رہے ہیں اس ڈینجر کو بھی کہ آپ الرجک بھی ہو سکتے ہیں, آپ کی اسکن ریئیکٹ بھی کر سکتی ہے اس ٹنٹ کی وجہ سے یا کلر کی وجہ سے. کر جاتے ہیں بہت سارے, جیسے میری اپنی والدہ ہیں, ان کو اگر ڈائی وہ لگاتی ہیں تو ہر فیس لائک یو نو سویلز اپ. جی, سویلنگ تو بڑی کامن ہوتی ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں یہ بھی تھوڑی دیر میں سیٹل ہو جائے گی. اچھا, مجھے یہ بتائیے صدف, کچھ بیسک چیزیں جو لوگوں کو نہیں پتا ہوتی ہیں. اگر کسی خاص دن کی تیاری ہو رہی ہے تو مجھے بتائیں, ہیئر کٹ اگر آپ نے لینا ہے, ہیئر کلر اگر آپ نے لینا ہے, تو اپنے بگ ڈے سے کتنے دن پہلے کریں گے؟ اچھا, اس کے لیے دیکھیں, میں چاہتی ہوں, میں سب کو بلکہ ایڈوائز بھی یہ کروں گی, اپنے کلائنٹس کو بھی کرتی ہوں, اسٹوڈنٹس کو بھی کرتی ہوں, کہ ایک چھوٹی سی کنسلٹیشن ود رائٹ پروفیشنل از ویری امپورٹنٹ. آپ کا فیس کٹ, آپ کی باڈی, آپ کی فزیک, آپ کی فزیکل اپیئرنس, ہر چیز میٹر کرتی ہے. اٹس یور بگ ڈے. یا چلے آپ اگر پارٹی میں بھی جا رہے ہیں کسی سے, تو آپ کا فیس شیپ از ڈفرنٹ فرام دا ادر پرسن. کبھی کبھی رانگ ہیئر کٹس ہو جاتے ہیں. اب ماشاء اللہ سے اگر کوئی بلکی ہے, کوئی تھوڑا سا ہیفٹی ہے اپنے باڈی میں, اب ان کو اگر آپ غلط ہیئر کٹ دے دیں تو دے ول لک مور ہیفٹی, مور بگر. تو وہ بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ پروفیشنلی آپ کنسلٹیشن کریں کسی سے. اور 3-4 دن میں وہ آپ ہیئر کٹ گرو آؤٹ نہیں کر سکتے. بہت اچھا, ایک کالر ہیں صدف آپ کے لیے, ان کی بات سن لیتے ہیں, پھر اس کے بعد I have other questions about again آئی براؤز بنوانی ہے, لوگ فیس ویکس, فیس بلیچ یا فیشل لینا کتنا ضروری ہے اور کتنے دن پہلے کرنا چاہیے بفور دا بگ ڈے؟ بٹ ویل آسک یو دیٹ رائٹ آفٹر وی ٹیک دس کال. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں سدرا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. صاحبہ جی, کیا پوچھیں گی آج؟ میں کچھ بھی نہیں پوچھوں گی کیونکہ میں کبھی میک اپ وغیرہ فیشل بہت کم سالوں کے شاید تو کرواتی ہوں, لیکن شمری وغیرہ آج کا دن ہے تو میں زیادہ میک اپ وغیرہ کرواتی نہیں ہوں. صحیح, بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کے لیے. کمنگ بیک ٹو صدف, what I wanted to ask you, آئی براؤز بنوانا ہے یا فیس ویکس کروانا ہے, یہ میک اپ سے کتنے روز پہلے کرنا چاہیے؟ ایٹ لیسٹ اے ویک بفور, ایک ہفتہ پہلے. ایک ہفتہ
پہلے بالکل. اور اس کا ریزن یہ ہے کہ جب آپ فیشیل کرتے ہیں یا آپ کلینزنگ کرتے ہیں, آپ ایکسفولیشن کرتے ہیں, اس سے آپ کی جو بلڈ سرکولیشن ہے انڈر دا اسکن وہ بہت ایکٹیو ہو جاتی ہے. صحیح. اس سے آپ کی جو سیبم پروڈکشن ہے, جو کہ آپ کی آئل گلینڈز ہیں, وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. تو ایز سون ایز یو اپلائی ہیوی میک اپ, اگر آپ فار ایگزامپل 10 گھنٹے پہلے یا 24 گھنٹے پہلے بھی کر رہے ہیں, تو اسکن پہ آپ کا فاؤنڈیشن گلائڈ کرتا ہے, اسکن ایکسٹریملی شائنی ہو جاتی ہے, بہت آئلی ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد جب آپ اسٹیج پہ بیٹھے ہوتے ہیں یا لوگوں سے ملتے ہیں تو لگتا ہے آپ کو پسینہ بہت آ رہا ہے. جی. تو لیکن ہمارے یہاں تو آپ دیکھیں کہ برائڈل اور ادروائز سروسز ایسی دی جا رہی ہوتی ہے کہ 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے پہلے آپ کا فیشیل ہوتا ہے, آپ کی تمام سروسز ہوتی ہیں, اور اس کے بعد جی آپ بہت سارا میک اپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. ڈس ایڈوانٹیج یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کسی کو ایکنی یا بریک آؤٹس ہو جاتے ہیں 24 گھنٹے پہلے, سو یو ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو ایون ہیل دیٹ ایکنی, یو نو. تو پھر اس وقت آپ کیا کریں گے, تو یو آر اسٹک. بالکل صحیح. تھینک یو فار دیز ویری امپورٹنٹ ٹپس, اینڈ آئی تھنک دیٹ پیپل نیڈ ٹو پے ہیڈ ٹو دس. خاص طور پہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ جی نہیں چمکتا ہوا منہ ہونا چاہیے, ایک دن پہلے ہی ویکس کرائیں گے, تھریڈنگ کرائیں گے, فیشیل کرائیں گے اور پھر میک اپ کر لیں گے, دیٹس اے بیڈ پریکٹس اینڈ اٹ کین ہیو ایڈورس افیکٹس. بہت شکریہ موجود ہونے کے لیے. اب بڑھتے ہیں جی ایک بریک کی طرف. اسٹے ود اس اینڈ کیپ واچنگ آج پاکستان.